تلاوت کلام پاک سے ہو چکا ہے، جس کے فرائض کو انجام دیا علی جناب قاری ندیم نجفی صاحب نے، امام سجاد علیہ السلام کی ولادت با سعادت کے 1400 سال پورے ہونے پر آج ضلع بارہ بنکی میں امام سجادیہ کمیٹی کی جانب سے صدر محترم عزت مآب علی جناب سید مجاہد حسین نقوی صاحب کی جانب سے یہ جشن منایا جا رہا ہے، مومنین بارہ بنکی کی جانب سے جشن منایا جا رہا ہے۔ آئیے حضرات، میں قبلہ و کعبہ حجت الاسلام والمسلمین آیت اللہ امیر العلماء علی جناب مولانا سید حمید الحسن صاحب قبلہ، ترجمان آل انڈیا شیعہ پرسنل لا بورڈ، فخر ملت علی جناب مولانا ڈاکٹر یاسو عباس صاحب قبلہ، علی جناب مرزا اعجاز صاحب قبلہ، علی جناب مولانا مرزا اعجاز صاحب قبلہ، علی جناب مولانا کمیل عباس صاحب، ان لوگوں سے میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ پر نظر ہوگی اور اس کے بعد ولادت با سعادت کے اس موقع پر کیک کاٹا جائے گا۔ میں گزارش کر رہا ہوں حجت الاسلام والمسلمین امیر العلماء آیت اللہ علی جناب مولانا سید حمید الحسن صاحب کے بلاسے کی وہ تشریف لائے۔ نعرہ حیدری، میں بارہ بنکی کے چیئرمین نگر پالیکا پریشد کے عزت مآب علی جناب رنجیت بہادر شری واسطو صاحب، جناب اپیندر راوت صاحب ودھائک زید پور، جتنے بھی شورا کرام داعش پر لوگ تشریف فرما ہے، میری ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کیونکہ کٹنے جا رہا ہے، اس میں جتنے لوگ بھی داعش پر تشریف فرما ہے سب آگے تشریف لے چلیں۔ کٹ رہا ہے، جو بھی حضرات پیچھے تشریف فرما ہے میری ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ لوگ بھی آگے تشریف لے آئیں۔ ایک نعرہ حیدری، میرے ساتھ مولائی نعرہ لگائیے، نعرہ حیدری، بابا سے بلند نعرہ سلوات۔ زیدپور کے ودھائک جناب اپیندر راوت صاحب سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ ڈائش پر تشریف لائے۔ جناب اپیندر راوت صاحب زیدپور ودھائک، حیدری،
वरिष्ठ पत्रकार जनाब आसिफ हुसैन साहब, हाईवे मेहमानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। वरिष्ठ पत्रकार जनाब आसिफ हुसैन साहब, जो भी हजरात मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, मेरी उनसे मुतबाना गुजारिश है कि वो केक ज़रूर खा लें।